बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि सिंध में सैलाब की बदतरीन और तबाहकुन सूरत हाल ने रातों रात इमरान खान को सिंध पहुंचा दिया और भुट्टो के शहर लाड़काना में इमरान खान के इस्तकबाल में इमरान खान जिंदाबाद के नारे लग गए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी अकेला ना छोड़ने का ऐलान किया है। कप्तान की जानिब से अहम तरीन ऐलान सामने आया, तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले चशम कुशा इंकशाफात इसी सैलाब के हवाले से कि जिस सैलाब ने रातों रात इमरान खान को सिंध पहुंचा दिया। सैलाबी सूरत हाल से मुतल्लिक डीजी मेट ने तहलका खेज इंकशाफात किए हैं, जिन इंकशाफात के बाद मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत मुकम्मल तौर पर एक्सपोज, नंगी जो है होकर सामने आ चुकी है। और डायरेक्टर जनरल महकमा मौसमियात साहबजादा खान ने सैलाबी सूरत हाल से मुतल्लिक एक तहलका खेज इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने बताया कि महकमा मौसमियात ने 3 माह पहले इस तबाहकुन बारिशों, गैर मामूली बारिशों और सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया गया था। उनकी जानिब से बलूचिस्तान समेत मुल्क भर में मानसून बारिशों की शिद्दत के हवाले से मई के पहले हफ्ते में NDM में वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस और हर मुतलका प्लेटफार्म को तमाम तर मालूमात, आगाही फराम कर दी गई थी। और हमारी ये फोरकास्ट थी, ये पेशगोई थी डीजी मेट की कि इस साल मानसून की बारिशें मामूल से ज़्यादा होंगी। अप्रैल में साउथ एशियन फोरम मीटिंग हुई तो माहिरीन ने उस वक्त भी गैर मामूली सूरत हाल से आगाह किया, उस वक्त जबकि मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत इमरान खान की आइनी और कानूनी हुकूमत को गिराकर गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर इक़्तिदार में आई थी। और तमाम इदारों को बता दिया गया था, मई के पहले हफ्ते में वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को भी गैर मामूली बारिशों का पता था, तमाम चीफ सेक्रेटरीज़ को और PDMAs को भी वक्त से पहले बता दिया गया था कि हालिया मानसून बारिशों से पाकिस्तान शदीद तरीन मुतासर होने वाला है। लेकिन ये फिर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि इसके बावजूद वफाकी हुकूमत की जानिब से इक़दामात क्यों नहीं उठाए गए। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में बड़ी खबर, मुराद सईद और इंतज़ामिया के बरवक्त इक़दामात से सवात में सूरत हाल काबू में आ चुकी है। और सवात जो है वो सैलाब से मुतासर सवात के पहले और बाद के जो मनाज़र हैं वो मुराद सईद ने शेयर कर दिए सोशल मीडिया के ऊपर। और बड़ी तादाद में जो सयाह हैं, जो टूरिस्ट हैं, 2000 सयाह और मकामी आबादी जो है उसे महफूज मकाम पर उनको मुंतकिल कर दिया गया है। अशिया ज़रूरिया की तरसील की जारी है। दूसरे मरहले में रिहायशी इलाकों में नक्कासी आब और सफाई का काम मुकम्मल किया जा रहा है और टूरिस्ट की वापसी के लिए हेलीकॉप्टर भी आज से मुहैया कर दिया गया है। और जिन इलाकों से राब्ते मुनक़ता हुए थे वहाँ पर ज़रूरी अशिया पहुँचाई जा रही हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो महमूद खान ने, उन्होंने भी अपना ज़ाती हेलीकॉप्टर जो है वो इन इमदादी सरगर्मियों के लिए वक्फ कर दिया गया है। और मकामी लोगों ने भी इंसान दोस्ती और सुलह रहमी का बेहतरीन जो है वो सबूत दिया है। और इसी दौरान सिंध से क्या इतलात हैं, जब ये इतलात खैबर पख्तूनख्वा से आ रही हैं, सिंध से क्या इतलात हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। क्योंकि सैलाबी सूरत हाल के मुतल्लिक जो वफाकी हुकूमत है उसको मुल्क के बड़े, मुल्क के वालिद, मुल्क के बाप का किरदार अदा करना चाहिए। लेकिन भुट्टो के शहर लाड़काना में सैलाब मुतासरीन फट पड़े और सैलाब की बदतरीन सूरत हाल ने सिंध के अवाम को इमरान खान याद करा दिया। और रातों रात इमरान खान किस तरह से सिंध के अंदर पहुंचे उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। भुट्टो के शहर लाड़काना में सैलाब मुतासरीन फट पड़े हैं। तबाह हाल मुजाहिरीन ने सूबाई वज़रा पर इमदादी सामान हड़प करने का इल्ज़ाम आयद कर दिया। सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी के साथ वीडियोज़ वायरल हो रही हैं। सूबाई वज़रा के घर जो हैं वो इमदादी सामान से भरे पड़े हैं। लोग सोशल मीडिया के ऊपर शोर मचा रहे हैं। और पाकिस्तान में ये जो सैलाबी सूरत हाल है इसके बायस नशेबी इलाकों के अंदर सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो चुकी। सूबा सिंध में बद इंतज़ामी और अकरबा परवरी के बायस सैलाब मुतासरीन फट पड़े हैं। उन्होंने सूबाई वज़रा पर इमदाद हड़प करने के इल्ज़ामात लगाए। टेंट, राशन और दवाएँ मुतासरीन की बजाय इधर उधर की जा रही हैं। और सूरत हाल ये है कि 1 किलो आलू की कीमत भी 500 रुपये से ज़्यादा पहुँच गई है। मुजाहिरीन कह रहे हैं कि अपने बच्चों को हम क्या खिलाएँ, वज़रा की जानिब से सिर्फ दिखावा किया जा रहा है। और भुट्टो के शहर लाड़काना के अंदर ये हुआ, वीडियो भी आपके सामने रखते हैं, जिसमें आखिर में वो इमरान खान जिंदाबाद के नारे बुलंद करते हैं कि अब इमरान खान ही हमारी आखिरी उम्मीद हैं, आइंदा इमरान खान के अलावा किसी और को वोट नहीं देंगे। और वो
بھٹو کا نام لے کر، بلاول بھٹو کا نام لے کر جو ہے وہ ہاتھ بھی جوڑ رہے ہیں۔ یہ تفصیلات جناب آپ کے سامنے رکھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طرح سے لوگ جو ہے وہ بات کر رہے ہیں اس حوالے سے، اور کس طرح سے عمران خان کو یاد کر رہے ہیں، کیونکہ جس طرح سے خیبر پختونخوا کے اندر صوبائی حکومت کام کر رہی ہے، جس طرح سے ویلکم کیا جا رہا ہے عمران خان کو وہاں پر تمام تر علاقوں کے اندر، اس سے یہ بات بڑی حد تک جو ہے وہ واضح ہو چکی ہے کہ کم از کم جو ہے وہ اگلے آئندہ آنے والے جو عام انتخابات ہیں اس میں صرف جو ہے وہ خیبر پختونخوا اور پنجاب نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بھٹو کے شہر لاڑکانہ سمیت سندھ کے جو دیگر علاقے ہیں وہاں سے بھی عمران خان ہی کو ووٹ دیے جائیں گے۔ اور اسی صورتحال کے اندر جناب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا بھی ایک اہم ترین بیان سامنے آیا کہ مشکل کی اس گھڑی میں عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ آرمی چیف کا یہ بیان جناب انہوں نے ضلع لسبیلا کی تحصیل لاکھڑا کے دور دراز علاقے گوٹ صدوری کا دورہ کیا، اور وہاں پر بارش اور سیلاب سے متاثرہ لوگوں سے انہوں نے ملاقات کی، جو امدادی کاموں میں جوان مصروف ہیں ان سے بھی ملاقات کی، اور آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لانے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ریسکیو، ریلیف اور بحالی کے لیے سول انتظامیہ کی بھرپور مدد کی جائے۔ آرمی چیف خود میدان میں اترے ہیں کیونکہ اس وقت سندھ اور بلوچستان کے اندر جو صوبائی حکومتوں کی جو انتظامیہ کی صورتحال ہے وہ انتہائی مخدوش ہے، انتہائی خراب ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے عمران خان سے درخواست کر دی ہے، اور عمران خان سے وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ درخواست کی ہے کہ خاص طور پر ایسی صورتحال کے اندر کہ جب ملک کے اندر سیلاب کی صورتحال ہے، متاثرین کے لیے مالی امداد کی اپیل کے لیے انہوں نے عمران خان کو کہا ہے، اور یہ ملاقات ان سے شیخ رشید نے کی، مونس علائی موجود تھے، وہاں پر یہ معاملات سامنے آئے، اور پرویز علائی نے کہا کہ اصل سیاست متاثرین کی مدد کرنا ہے۔ عمران خان پر پاکستانی عوام، اوورسیز پاکستانی یقین رکھتے ہیں۔ جنوبی پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور سندھ میں تباہی پر ہر دل دکھی ہے، اور اسی دوران پھر یہ اطلاعات بھی آئیں۔ ہم نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو یہ خبر دی تھی، تفصیلات آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں کہ عمران خان سوموار کے دن سے ایک تفصیلی جو ہے وہ طویل انٹرنیشنل ٹیلی تھون ٹرانسمیشن کرنے جا رہے ہیں، اور اس ٹرانسمیشن کے اندر وہ پاکستان بھر میں، دنیا بھر میں پھیلے ہوئے پاکستانیوں کو اپیل کریں گے، پاکستان میں جو سیلاب زدگان ہیں ان کی مدد کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ عمران خان ایک پورا جو پلان آف ایکشن ہے وہ دے رہے ہیں۔ آج جیلم کے جلسے کے اندر بھی عمران خان نے کہا کہ ثانیہ نشتر کے ذریعے سیلاب متاثرین میں رقم تقسیم کرنے کا پلان ہے، جو اس سے پہلے صحت کا انصاف کا جو پروگرام تھا، جس سے پہلے جو احساس پروگرام تھا، جس کو جو ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ میں دوبارہ سے تبدیل کر دیا، اور کرپشن کی خبریں بھی اس حوالے سے آ رہی ہیں۔ جہلم میں حقیقی آزادی تحریک سے متعلق عمران خان نے جلسے عام سے خطاب کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو پاکستان کے حکمران تھے گزشتہ 50 برسوں میں ان کو ڈیم کا کسی قسم کا کوئی احساس نہیں تھا، سنگین کوتاہی انہوں نے کی، اور اس صورتحال سے پورا بلوچستان اور سندھ اور کے پی کے پورا پاکستان متاثر ہے۔ ہم انشاءاللہ اس امتحان میں کامیاب ہوں گے، اس امتحان میں مل کر مقابلہ کریں گے، کامیاب ہوں گے۔ حقیقی آزادی کی جدوجہد سیلاب جنگوں میں بھی جاری رہے گی۔ اور پیر کے روز انہوں نے کہا کہ سیلاب متاثرین کے لیے وہ ٹیلی تھون کر رہے ہیں، فنڈ جمع کر رہے ہیں، اور جمع شدہ رقم جو ہے وہ ایک باقاعدہ فنڈ سسٹم کے تحت ثانیہ نشتر جن کو تجربہ ہے ان کے ذریعے مستحقین میں تقسیم کی جائے گی۔ اور جس طرح سے سندھ میں ہو رہا ہے اس قسم کے حالات نہیں ہوں گے، لوگ کرپشن کی شکایت جو ہے وہ شکایات کر رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ جب تک ملک کو چوروں سے آزاد نہیں کرایا جاتا، حقیقی آزادی کی جو جد و جہد ہے وہ جاری رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ فکر نہ کریں، عمران خان اور ان کی حکومتیں سیلاب متاثرین کی ہر صورت مدد کریں گی، سیلاب متاثرین کے لیے وہ کام کریں گے جو یہ آج تک نہیں کر سکے۔ ملک کو لوٹ لیا لیکن نواز شریف بگوڑا لندن میں بیٹھ کر ہمیں درس دے رہا ہے۔ سابق وزیر اعظم نے نام لیے بغیر بلاول بھٹو کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ جب ڈیم ہوتے ہیں تو تب اگر بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے تو ڈیم پھر اس پانی کو روک لیتے ہیں، وہ پانی جو تباہی کرتا ہے اگر ڈیم ہو تو وہی پانی جو ہے وہ نعمت بن جاتا ہے۔ تو جناب یہ ہے تازہ ترین صورتحال ملک کے اندر اس وقت پاکستان کو سیلاب کی صورتحال کا سامنا۔ موجودہ پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے وہ مکمل طور پر اس سارے معاملے کے اوپر سیاست کر رہی، لیکن ایک طرف عمران خان حقیقی آزادی کی جد و جہد کے حوالے سے جلسے کر رہے ہیں، اور دوسری جانب سیلاب متاثرین کے لیے بھی دورے کر رہے ہیں ان علاقوں کے اندر جہاں پر متاثرین موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک عظیم الشان، زبردست اور طویل ترین ٹیلی تھون ٹرانسمیشن بھی کرنے جا رہے ہیں، جس کے نتیجے میں اربوں کی تعداد میں، اربوں روپے کی تعداد میں، کروڑوں روپے میں جو ہے وہ پاکستانی اور اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے امدادی رقم کے نام پر پاکستان آئیں گے، اور اس رقم سے سیلاب متاثرین کی مدد کی جائے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔